حضور فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کہ آسانی سے دیندار بننے کا, اللہ والا بننے کا کیا نسخہ ہے؟ آسانی سے المرء على دین خلیل ہی, ہر آدمی اپنے گہرے دوست کے دین پر خود بخود ہو جاتا ہے. جیسے دیسی آم لنگڑے آم سے دوستی کر لے, پیوند لگا لے اور کس کی پٹی بندی ہو, فاصلہ نہ ہو, فصل سے پھر فوائد وصل حاصل نہیں ہوتے, ملے جائیں ایک دم, تو جب وصل تام ہوگا تو لنگڑا آم آہستہ آہستہ دیسی آم جو ہے لنگڑا آم بن جاتا ہے. ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ میں جہاں نباتات کی ریسرچ ہو رہی ہے, آپ دیکھ لیجئے وہاں دیسی آموں کو لنگڑے آم سے جوڑے ہوئے ہیں اور پٹی باندھے ہوئے ہیں, اور وہ بتاتے ہیں سائنسدان لوگ کہ یہ دیسی آم کو ہم کاٹتے رہتے ہیں اوپر سے لنگڑا آم بن جائے گا یہ دیسی آم. ایسے ہی دیسی دل جب اللہ والوں کے دل سے پیوند کھا جاتا ہے, ان کی صحبت میں بیٹھنے لگتا ہے, آنا جانا رکھتا ہے, دل سے بیٹھتا ہے, دل کو لے جاتا ہے, دل سے محبت کرتا ہے, مہر پاک کا درمیان جانشاں معروف فرماتے ہیں اللہ والوں کی محبت کو جان کے اندر داخل کر لو, اور دل مدح اللہ بمہر دل خوشاں, اور کسی کو دل مت دینا, اگر دل دینا ہے تو اہل دل کو اپنا دل دو. اور اہل دل کس لیے ان کو کہتے ہو؟ سوال پیدا ہوتا ہے, دل تو بکری میں بھی ہے, گائے میں بھی ہے, بھینس میں بھی ہے, اللہ والوں کو اہل دل کیوں کہتے ہو؟ اس کا جواب اختر نے دیا ہے اپنی مثنوی کی شرح میں جو معرف مثنوی معروم کے نام سے شائع ہوئی ہے. اہل دل آکس کی حفرہ دل بے حد, ہم اللہ والوں کو اہل دل اس لیے کہتے ہیں کہ انہوں نے اپنے دل کو اللہ تعالیٰ کو دے رکھا, اس لیے ان کا دل اس قابل ہے کہ ان کو اہل دل کہا جائے. اور دل بےحد آنکھ, دل بےحد اورا کے دل رامی بےحد, اللہ کو دل دیتے ہیں لوگ, جو کہ دل ماں کے پیٹ میں جس نے دیا تھا دل اسی کو دل دے دیا. دل تو اللہ میاں بنائے اور وہ دیں اور دل دے دیں غیر اللہ کو, یہ تو غلط جگہ پہنچ گیا دل. اسی لیے خواجہ صاحب فرماتے تھے نکالو یار حسینوں کی دل سے اے مجذوب, خواجہ عزیز الحسن مجذوب فرماتے ہیں نکالو یاد حسینوں کی دل سے ہے مجذوب, خدا کا گھر پہ اس پہ بتا نہیں ہوتا, یہ اللہ کا گھر ہے, یہ بتوں کا گھر نہیں ہے, یہ بتوں کا گھر نہیں, حسینوں کا گھر نہیں ہے, غیر اللہ. سڑنے والی لاش, مرنے والی لاشوں سے جو دل لگائے گا تو مردہ مثبت مردہ, یہ بھی مرنے والا وہ بھی مرنے والی یا مرنے والے, تو جب دو مردے جمع ہوتے ہیں تو زندگی کہاں سے آئے گی؟ اور جو اپنی زندگی کو اللہ پر فدا کرتا ہے تو اس زندہ حقیقی کے سطح میں اس کو بھی حیات ہے, حیات خاص نصیب ہو جاتی ہے.